बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 261 से 286 तक उर्दू तर्जुमा पढ़ेंगे। जो लोग अपने माल खुदा की राह में खर्च करते हैं, इनके खर्च की मिसल इस दाने की सी मिसल है जिसके 7 बालियाँ निकली और हर बाली में 100 दाने हों, और खुदा जिसके लिए चाहता है दोगुना कर देता है, और खुदा बड़ी गुंजाइश वाला और हर चीज़ से वाकिफ़ है। जो लोग अपने माल खुदा की राह में खर्च करते हैं और फिर खर्च करने के बाद किसी तरह का एहसान नहीं जताते और न जिन पर एहसान किया है उनको सताते हैं, इनका अजर व सवाब इनके परवरदिगार के पास है, और न आखिरत में इन पर कोई खौफ होगा और न वो गमगीन होंगे। साहिल को नरमी से जवाब देना और उसके इसरार पर न झड़कना बल्कि इससे दरगुजर करना उस खैरात से कहीं बेहतर है जिसके बाद साहिल को ईजा पहुँचने, और खुदा हर शे से बेपरवाह और बुर्दबार है। ए ईमानदारों, अपनी खैरात को एहसान जताने और वसाइल को ईजा देने की वजह से उस शख्स की तरह अकारत मत करो जो अपना माल महज लोगों को दिखाने के वास्ते खर्च करता है और खुदा और रोज़ आखिरत पर ईमान नहीं रखता, तो उसकी खैरात की मिसल उस चिकने चट्टान की सी है जिस पर कुछ खाक पड़ी हुई हो, फिर उस पर जोर शोर का बड़े बड़े कतरों वाला मिनबर से और इसको मिट्टी बहा के चुकना चपड़ा छोड़ जाए। इसी तरह रियाकार अपनी इस खैरात या इसके सवाब में से जो उन्होंने की है किसी चीज़ पर कब्जा न आएंगे, न दुनिया में न आखिरत में, और खुदा काफिरों को हिदायत करके मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंचाया करता। और जो लोग खुदा की खुशनुदी के लिए और अपने दिली एतकाद से अपने माल खर्च करते हैं, इसकी मिसल उस हरे भरे बाग की सी है जो किसी टेले या टेकरे पर लगा हो और उस पर जोर से पानी बरसा तो अपने दुगने फल लाया, और अगर इस पर बड़े धड़े का पानी न भी बरसे तो इसके लिए हल्की फुहार ही काफ़ी है। और जो कुछ तुम करते हो खुदा इससे हमेशा बाखबर है। भला तुम में कोई भी उसको पसंद करेगा कि उसके लिए खजूरों और अंगूरों का एक बाग हो, उसके नीचे नहरें जारी हों और इसके लिए इसमें तरह तरह के मेवे हों, और अब इसको बढ़ापे ने घेर लिया है और इसके छोटे छोटे नातवा कमज़ोर बच्चे हैं कि एक बारगी इस बाग पर ऐसा बगोला पड़ा जिसमें आग बरी थी कि वो बाग जल कर रह गया। खुदा अपने अहकाम को तुम लोगों से यूं साफ साफ बयान करता है ताकि तुम गौर करो। ए ईमानदारों, अपनी पाक कमाई और इन चीज़ों में से जो हमने तुम्हारे लिए ज़मीन से पैदा की हैं खुदा की राह में खर्च करो, और बुरे माल को खुदा की राह में देने का कसद भी न करो। हालांकि अगर तुमको कोई ऐसा माल दे तो तुम लेने वाले नहीं हो मगर ये कि मरवत की वजह से चशमपोशी कर जाओ, और जाने रहो कि खुदा बेशक बेनियाज और सदावार हम्द है। शैतान तुमको तंगदस्ती से डराता है और बुरी बात बखल का तुमको हुक्म करता है, और खुदा तुमसे अपनी बख्शिश और फजल व करम का वादा करता है, और खुदा बड़ी गुंजाइश वाला और सब बातों का जानने वाला है। वो जिसको चाहता है हिकमत अता फरमाता है, और जिसको खुदा की तरफ से हिकमत अता की गई तो उसमें शक ही नहीं कि उसे खूबियों की बड़ी दौलत हाथ लगी, और अक्लमंदों के सिवा कोई नसीहत मानता ही नहीं। और तुम जो कुछ भी खर्च करो या कोई मिन्नत मानो खुदा उसको ज़रूर जानता है, और ये भी याद रहे कि जालिमों को जो खुदा का हक मारकर औरों की नज़र करते हैं क़यामत में कोई मददगार न होगा। अगर खैरात को जाहिर में दो तो ये जाहिर करके देना भी अच्छा है, और अगर उसको छुपाओ और हाजतमंदों को दो तो ये छुपा कर देना तुम्हारे हक में ज़्यादा बेहतर है, और ऐसे देने को खुदा तुम्हारे गुनाहों का कफारा कर देगा। और जो कुछ तुम करते हो खुदा उससे खबरदार है। ए रसूल, उनका मंजिल मकसूद तक पहुँचाना तुम्हारा फ़र्ज़ नहीं, तुम्हारा काम सिर्फ रास्ते दिखाना है, मगर हाँ खुदा जिसको चाहे मंजिल मकसूद तक पहुँचा दे। और लोगों, तुम जो कुछ नेक काम में खर्च करोगे तो अपने लिए, और तुम तो खुदा की खुशनुदी के सिवा और काम में खर्च करते ही नहीं हो, और जो कुछ तुम नेक काम में खर्च करोगे क़यामत में तुमको भरपूर वापस मिलेगा और तुम्हारा हक न मारा जाएगा। ये खैरात खास इन हाजतमंदों के लिए है जो खुदा की राह में गर गए हों, और अगर रोए ज़मीन पर चल नहीं सकते, नावाकिफ़ इनको सवाल न करने की वजह से अमीर समझते हैं, लेकिन तो अगर उनको देखे तो इनकी सूरत से ताड़ जाए। ये मोहताज हैं, अगरचि लोगों से चमट के सवाल नहीं करते, और जो कुछ भी तुमने काम में खर्च करते हो खुदा उसको ज़रूर जानता है। जो लोग रात को दिन को छुपा के या दिखा के खुदा की राह में खर्च करते हैं तो उनके लिए
ان کا اجر و ثواب ان کے پروردگار کے پاس ہے، اور قیامت میں نہ ان پر کسی قسم کا خوف ہوگا اور نہ وہ آزردہ خاطر ہوں گے۔ جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ قیامت میں کھڑے نہ ہو سکیں گے مگر اس شخص کی طرح کھڑے ہوں گے جس کو شیطان نے لپٹ کر مخبوط الحواس بنا دیا ہو، یہ اس وجہ سے کہ وہ اس کے قائل ہو گئے ہوں کہ جیسا تجارت کا معاملہ ویسا ہی سود کا معاملہ، حالانکہ تجارت کو تو خدا نے حلال اور سود کو حرام کر دیا۔ پس جس شخص کے پاس اس کے پروردگار کی طرف سے نصیحت آئی اور وہ باز آ گیا تو اس حکم کے نازل ہونے سے پہلے جو سود لے چکا وہ تو اس کا ہو چکا اور اس کا امر معاملہ خدا کے حوالے ہے، اور جو مناہی کے بعد پھر سود لے یا تجارت اور سود کے معاملوں کو یکساں بتایا جائے تو ایسے ہی لوگ جہنمی ہیں اور وہ ہمیشہ جہنم ہی میں رہیں گے۔ خدا سود کو مٹاتا ہے اور خیرات کو بڑھاتا ہے، اور جتنے ناشکرے گنہگار ہیں خدا انہیں دوست نہیں رکھتا۔ ہاں، جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور اچھے اچھے کام کیے اور پابندی سے نماز پڑھی اور زکوٰۃ دیا کرے، ان کے لیے البتہ ان کا اجر و ثواب ان کے پروردگار کے پاس ہے، اور قیامت میں نہ تو ان پر کسی قسم کا خوف ہوگا اور نہ وہ رنجیدہ دل ہوں گے۔ اے ایمان والو، خدا سے ڈرو، اور جو سود لوگوں کے ذمہ باقی رہ گیا ہے اگر تم سچے مومن ہو تو چھوڑ دو، اور اگر تم نے ایسا نہ کیا تو خدا اور اس کے رسول سے لڑنے کے لیے تیار رہو، اور اگر تم نے توبہ کی ہے تو تمہارے لیے تمہارا اصل مال ہے، نہ تم کسی کا زبردستی نقصان کرو اور نہ تم پر زبردستی کی جائے، اور اگر کوئی تنگ دست تمہارا قرض دار ہو تو اسے خوشحالی تک کی مہلت دو، اور اگر تم سمجھو تمہارے حق میں یہ زیادہ بہتر ہے کہ اصل بھی بخش دو، اور اس دن سے ڈرو جس دن تم سب کے سب خدا کی طرف لوٹائے جاؤ گے، پھر جو کچھ جس شخص نے کیا ہے اور اس کا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور ان کی ذرا بھی حق تلفی نہ ہوگی۔ اے ایماندارو، جب ایک میعاد مقرر تک کے لیے آپس میں قرض کا لین دین کرو تو اسے لکھا کر لیا کرو، اور لکھنے والے کو چاہیے کہ تمہارے درمیان تمہارے قول و قرار کو انصاف سے ٹھیک لکھے، اور لکھنے والے کو لکھنے سے انکار نہ کرنا چاہیے، بلکہ جس طرح خدا نے اسے لکھنا پڑھنا سکھایا ہے اسی طرح اس کو بھی بے عذر لکھ دینا چاہیے، اور جس کے ذمہ قرض عائد ہوتا ہے اسی کو چاہیے کہ تمسک کی عبارت بتایا جائے کہ خدا سے جو اس کا سچا پالنے والا ہے ڈرتا رہے، اور بتانے میں اور قرض دینے والے کے حقوق میں کچھ کمی نہ کرے، اور اگر قرض لینے والا کم عقل یا معذور ہو یا خود تمسک کا مطلب لکھوا نہ سکتا ہو تو اس کا سرپرست ٹھیک انصاف سے لکھوا دے، اور اپنے لوگوں میں سے کم 2 مردوں کی گواہی کر لیا کرو، پھر اگر 2 مرد نہ ہو تو کم سے کم جن کو تم گواہی کے لیے پسند کرو 1 مرد اور 2 عورتیں، ان دونوں میں سے اگر ایک بھول جائے گی تو ایک دوسری کو یاد دلا دے گی، اور جب گواہ کام کے سامنے گواہی کے لیے بلائے جائیں تو حاضر ہونے سے انکار نہ کریں، اور اس کی میعاد معین تک کا دستاویز لکھوانے میں کاہلی نہ کرو۔ قرض کا معاملہ خواہ چھوٹا ہو یا بڑا، خدا کے نزدیک یہ بہت ہی منصفانہ کارروائی اور گواہی کے لیے بھی بہت مضبوطی ہے اور بہت ہی قرین قیاس ہے کہ تم آئندہ کسی طرح کے شک و شبہ میں نہ پڑو، مگر جب نقدی سودا ہو جو تم لوگ آپس میں الٹ پھیر کیا کرتے ہو تو اس کی دستاویز کے نہ لکھنے میں تم پر کچھ الزام نہیں ہے، اور جب خرید و فروخت ہو تو گواہ کر لیا کرو، اور کاتب کو اور گواہ کو ضرر نہ پہنچایا جائے، اور اگر تم ایسا کر بیٹھے ہو تو یہ ضرر تمہاری شرارت ہے، اور خدا سے ڈرو، خدا تم کو سکھاتا ہے اور وہ ہر چیز کو خوب جانتا ہے۔ اور اگر تم سفر میں ہو اور لکھنے والا نہ ملے اور قرض دینا ہو تو رہن یا قبضہ رکھ لو، اور اگر تم میں سے ایک کا ایک کو اعتبار ہو تو یوں ہی قرض دے سکتا ہے، مگر جس شخص پر اعتبار کیا گیا ہے قرض لینے والا، اس کو چاہیے کہ قرض دینے والے کی امانت قرض پوری ادا کرے اور اپنے پالنے والے خدا سے ڈرے۔ مسلمانوں، تم گواہی کو نہ چھپاؤ، اور جو چھپائے گا تو بے شک اس کا دل گنہگار ہے، اور تم لوگ جو کچھ کرتے ہو خدا اس کو خوب جانتا ہے، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، دراصل سب کچھ خدا ہی کا ہے، اور جو تمہارے دلوں میں ہے خواہ تم اس کو ظاہر کرو اسے چھپاؤ، خدا تم سے اس کا حساب لے گا، پھر جس کو چاہے گا بخش دے گا اور جس پر چاہے گا عذاب کرے گا، خدا ہر چیز پر قادر ہے۔ ہمارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ ان پر ان کے پروردگار کی طرف سے نازل کیا گیا ہے اس پر ایمان لائے، اور ان کے ساتھ مومنین بھی، سب کے سب خدا کے اور اس
اس کے فرشتوں اور اس کی کتابوں اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے اور کہتے ہیں ہم خدا کے پیغمبروں میں سے کسی میں تفریق نہیں کرتے، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہم نے تیرا ارشاد سنا اور مان لیا، پروردگار ہمیں تیری ہی مغفرت کی خواہش ہے اور تیری طرف لوٹ کر جانا ہے۔ خدا کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، اس نے اچھا کام کیا تو اپنے نفع کے لیے اور برا کام کیا تو اس کا وبال اسی پر پڑے گا۔ اے ہمارے رب اگر ہم بھول جائیں یا غلطی کریں تو ہماری گرفت نہ کر، اے ہمارے پروردگار ہم پر ویسا بوجھ نہ ڈال جیسا کہ ہم سے اگلے لوگوں پر بوجھ ڈالا تھا، اور اے ہمارے پروردگار اتنا بوجھ جس کے اٹھانے کی ہمیں طاقت نہ ہو ہم سے نہ اٹھوا، اور ہمارے قصوروں سے درگزر کر اور ہمارے گناہوں کو بخش دے اور ہم پر رحم فرما، تو ہی ہمارا مالک ہے، تو ہی کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد کر۔